और ये है जी मिजाबे रहमत माशा अल्लाह तबारक अल्लाह یہاں پر اس بھائی کو دیکھیں اللہ تعالیٰ سے کس طریقے سے التجا کر رہے ہیں کس طریقے سے دعا مانگ رہے ہیں مکہ مکرمہ میں آج بہت خوبصورت منظر ہے اور بارش ہونے والی ہے بالکل یہ دیکھیں کیا موسم ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ اور وہ پیچھے جو ہے نا وہاں پہ ہو رہی ہے بارش اور اب یہاں پر بھی ہونے والی ہے یہ دیکھیں گاڑیوں کے اوپر ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی ہے شام کے تقریباً بج رہے ہیں جی 5 اور یہ خوبصورت موسم خوبصورت مناظر ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ بادل گرج رہے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں محافظ عبداللہ مکی امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے حرم شریف کی طرف جا رہا ہوں یہ خوبصورت سا جو موسم ہے اس موسم کو انجوائے کرنے کے لیے مکہ مکرمہ میں اگر آپ نے انجوائے کرنا ہے نا اس خوبصورت موسم کا تو آپ حرم شریف پہنچ جائیں یقین کریں اتنا مزہ آتا ہے حرم شریف میں وہی مزہ لینے کے لیے میں حرم شریف جا رہا ہوں توکلنا علی اللہ مغرب سے پہلے کا ٹائم ہے اور سورج بالکل چھپا ہوا ہے بادل میں اور میری کوشش ہے کہ میں حرم شریف پہنچوں اب کوئی ٹیکسی والا مل جائے نا ٹیکسی سے اتر چکا ہوں اور اب چلنا ہے اوپر حرم شریف کے صحن میں ویسے تو بارش تو ہو رہی تھی راستہ میں میں نے دیکھا اوپر جا کے پتا چلے گا پوزیشن کیا ہے یہ جی میں حرم شریف کے صحن میں پہنچ چکا ہوں اور ماشاءاللہ تبارک اللہ آپ دیکھ رہے ہیں بارش ہو رہی ہے لیکن تیز نہیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ بارش ہو رہی ہے مگر تیز نہیں بہت خوبصورت بہت پیارا منظر ماشاءاللہ تبارک اللہ یہ ہے جی حرم شریف کہ باہر کا جو صحن ہے وہاں کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اللہ اکبر کبیرہ یہاں پر یہ دیکھیں صحن میں ہی یہ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے پتہ نہیں کیا مانگ رہے ہوں گے اپنی التجا کر رہے ہیں یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہر نیک حاجت کو پورا فرمائے آمین ثم آمین اور اس طرف دیکھیں صفائیاں شروع ہیں فوراً صحن کی صفائیاں شروع ہو چکی ہیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ بادل گرج رہے ہیں جی بادل گرج رہے ہیں اور بارش کا کچھ پتہ نہیں بارش کب تیز ہو جائے اور کب ہلکی ہو جائے لیکن ساتھ ساتھ صفائیاں جو ہیں اس طریقے سے ساتھ ساتھ ہی ہوتی رہتی ہیں یہ دیکھیں اس طرف یہ والی ٹیم لگی ہوئی صفائی کرنے میں اور اس طرف یہ اتنی بڑی ٹیم صفائی کرنے میں لگی ہوئی ہے صحن کی صفائی یہ دیکھ رہے ہیں یہ سب کے سب صفائی کر رہے ہیں صحن کی پچھلے تقریباً 1 منٹ سے یہاں سے یہاں تک کی صفائی ہو چکی ہے اور بارش ماشاءاللہ تیز ہو چکی ہے اور اللہ آپ کا بھلا کرے صفائی ہاتھ کے ہاتھ اس طریقے سے صفائی کی جاتی ہے یہ دیکھیں بالکل 1 سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رک رہے صفائی ہاتھ کے ہاتھ کر رہے ہیں یہ دیکھیں
حرم شریف کے صحن کی صفائی جاری اللہ اکبر بارش ہلکی ہلکی تیز ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ صفائی ماشاءاللہ بہت زبردست طریقے سے ہو رہی ماشاءاللہ تبارک اللہ صحن میں لوگ چہل قدمی کر رہے ہیں مزے لے کے سکون سے چہل قدمی کر رہے ہیں فی سباق ہی نشوہو ماشاءاللہ اللہ اکبر یہ بیچاری گر گئی بھاگ کے آ رہی تھی اور گر گئی بچے یہاں پر پانی کے اندر کھیلتے ہیں ٹائم اگر ہم دیکھیں تو یہ دیکھیں ٹائم 5:35 ہو چکے ہیں اور یہاں پر ماشاءاللہ تبارک اللہ حرم شریف میں انجوائے کیا جا رہا ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ بارش تیز ہو چکی ہے اور میں یہاں سے نکل رہا ہوں سیدھا کنگ عبدالعزیز گیٹ کی طرف میرا جانے کا ارادہ یہ دیکھیں بارش یا اللہ یا اللہ ماشاءاللہ تبارک اللہ کنگ عبدالعزیز گیٹ کی طرف چلتے ہیں اور اگر پانی آ گیا پانی کے اندر کیونکہ مجھے خود نہیں پتا کہ اس وقت آواز آ رہی ہے آپ کو جو بغیر مائک کے ہی کام چلائیں گے ہوا تیز ہونی شروع ہو چکی ہے اور لوگ بھی جانے چاہیے سے ہم واپس جا رہے ہیں کہ ہوا تیز ہونی شروع ہو چکی ہے اور بارش بہت تیز ہو رہی ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش فرمائے آمین ثم آمین حرم شریف کی حدود میں ہو اس لئے ساتھ میں یہ بھی دعا کرنی چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے جو مسلمان ہیں ہمارے جو مسلمان ہیں فلسطین کے بارے ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں فلسطین میں بسہ میں اللہ تعالیٰ رحم کریں ان کی نصرت کریں اور جو ان کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں زیادتی کر رہے ہیں بربریت کر رہے ہیں اس طریقے سے اللہ تعالیٰ انہیں تباہ و برباد کرے آمین آمین آگے جا رہا ہوں کنگ عبدالعزیز گیٹ تک کا میں نے کہا ایک راؤنڈ لگا لیں یہ دیکھیں بارش اللہ اکبر کبیر ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ اکبر یہ پانی آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو میلا پانی آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا اوپر سے آ رہا ہے جیاد روڈ کی طرف سے آ رہا ہے اور یہ سارا ادھر سے شارع ہجرہ کی طرف سے آ رہا ہے اللہ اکبر یہ آگئے جی ہم جیاد گیٹ کے بالکل سامنے یہ دیکھیں حاجی صاحب انجوائے کر رہے ہیں السلام علیکم ماشاءاللہ انجوائے کر رہے ہو حرم شریف کے صحن میں بارش کا انجوائے کیا جا رہا ہے کیمرے کے آگے آ چکا ہے پانی اینگل بدل کے دیکھو یہ لیجئے یہاں کی بھی صفائی ہونے لگ گئی ہے دیکھیں ماشاءاللہ
مغرب کی نماز ادا ہو چکی ہے اور نماز کے بعد بھی ماشاءاللہ تبارک اللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی موسلا در بارش ہو رہی ہے حرم شریف میں. یہ حرم شریف کا صحن اور یہ ہے جی میزاب رحمت. ماشاءاللہ تبارک اللہ کتنے مزے آ رہے ہوں گے جو میزاب رحمت کے نیچے ہوں گے. کیا بات ہے جی کیا بات, ماشاءاللہ تبارک اللہ. ہر طرف دیکھیں, ہر طرف صفائیاں کی جا رہی ہیں. بارش کا پانی ماشاءاللہ حرم کے اندر آ گیا. یہ دیکھیں یہاں تک بارش کا پانی آ چکا ہے اور ہم ہیں کہاں پہ, فرسٹ فلور پہ. ماشاءاللہ تبارک اللہ, اور صفائی کرنے والے جو ہے ماشاءاللہ کوئی کمی نہیں چھوڑ رہے. اجیاد گیٹ سے باہر نکلنے لگا ہوں. صحن کی طرف تو ماشاءاللہ کافی بارش نظر آ رہی تھی, اس طرف ابھی باہر نکل کے دیکھتے ہیں کہ کیا پوزیشن ہے. اور یہ جی ہم آگے حرم شریف سے باہر, اور یہاں پر اب بھی ماشاءاللہ تبارک اللہ بارش ہو رہی ہے. ماشاءاللہ تبارک اللہ, آگے آئیں اگر یہ دیکھیں بارش تو ماشاءاللہ تبارک اللہ ویسی کی ویسی ہو رہی ہے. اور یہاں سے اگر ہم دیکھیں تو اس طرف ہے جی یہ کنگ عبدالعزیز گیٹ کے سامنے کا صحن. ماشاءاللہ تبارک اللہ, اور یہ لوگ آ رہے ہیں نماز ادا کرنے کے بعد, مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد آ رہے ہیں. اور سامنے جو ہے وہ کنگ فہد گیٹ کا ایریا, وہ مکہ ٹاور, یہ کلاک ٹاور. تو ماشاءاللہ تبارک اللہ آج کی جو بارش ہے وہ موسلا دھار بارش اب تک ہو رہی ہے. یہاں پر اس بھائی کو دیکھیں اللہ تعالیٰ سے کس طریقے سے التجا کر رہے ہیں, کس طریقے سے دعا مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ہر دعا کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین. یہ دیکھیں وہ دیکھیں بچے جو ہیں کھیل رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھیں بچوں کے کام دیکھیں آپ. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ تبارک اللہ. شوفوا بذي الطريقة ينظفوا الصحن, شوفوا كيف ثواني والصحن يتنظف. شايفين كيف ثواني والصحن يتنظف. یہ ہے جی صفائی کرنے کا طریقہ, دھڑا دھڑ صفائی ہو رہی ہے. کنگ فہد گیٹ کے سامنے دوبارہ آ گیا ہوں. عشاء کی نماز کے قریب کا ٹائم ہے اور یہ دیکھیں اب تک ماشاءاللہ تبارک اللہ بارش ہو رہی ہے. ماشاءاللہ تبارک اللہ. تو آج کی ویڈیو میرا خیال ہے یہیں پر ختم کرتے ہیں. بارش تو پتہ نہیں کب بند ہوگی. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اپنے بھائی کو دیں اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.